السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سامعین, آج کی اس بابرکت محفل میں میں چاہتا ہوں کہ اس محفل کا آغاز تلاوت کلام اللہ سے ہو, جس کے لیے میں بہت ہی معتبر, قابل اور ہونہار قاری جناب قاری محمد آفاق صاحب کو مدعو کروں گا کہ وہ آئیں اور اس بابرکت محفل کا آغاز تلاوت کلام اللہ سے کریں. جناب قاری محمد آفاق صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والتین والزیتون وطور وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. سامعین, اللہ کے بعد اگر کسی کا مقام و مرتبہ ہے تو وہ ہے محمد عربی, تاجدار مدینہ, سرکار دو عالم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا, کہ جن کی شان میں نذران عقیدت و محبت پیش کرنے کے لیے میں مدعو کروں گا جناب محمد شہباز مظاہری صاحب کو کہ وہ آئیں بارگاہ رسالت میں نذران عقیدت پیش کریں. ذکر احمد سے سینہ سجا ہے, ذکر احمد سے سینہ سجا ہے, عشق ہے یہ تماشا نہیں ہے. وہ ذکر احمد سے سینہ سجا ہے, عشق ہے یہ تماشا نہیں. وہ بھی دل کوئی دل ہے جہاں میں, جس میں تصویر طیبہ نہیں ہے. وہ بھی دل کوئی دل ہے جہاں میں, جس میں تصویر طیبہ نہیں ہے. وہ بھی دل کوئی دل ہے جہاں میں, جس میں تصویر طیبہ نہیں ہے. چاند سورج ستاروں کو دیکھا, او چاند سورج ستاروں کو دیکھا, خلد منظر نظاروں کو دیکھا. ہو چاند سورج ستاروں کو دیکھا, خلد منظر نظاروں کو دیکھا. لوٹ آئی مگر میری نظریں, لوٹ آئی مگر میری نظریں, کوئی بھی تیرے جیسا نہیں ہے. لوٹ آئی مگر میری نظریں, کوئی بھی